بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، اسی کی خاطر ہے، اسی کو سجدہ ہے، اسی کے لیے لائق ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، جو بڑا مہربان ہے، بہت کریم ہے، حد سے زیادہ نوازنے والا، کرم فرمانے والا، توبہ کو قبول فرمانے والا، گناہوں کو معاف فرمانے والا، درجات کا بلند فرمانے والا، بے گناہ بلند و بالا شان و والا بادشاہ، اس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی، نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے، جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے، جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں، جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا، اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا، اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا، ہماری جانوں کے بادشاہ، حاضر و ناظر، مختار کل، اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر، کہ جن کے مقام کو، جن کی شان کو، جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی اور جانتا نہیں، جن پہ درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ کریم، جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلند تر فرما رہا ہے تو اللہ کریم، جن کے چہرہ مبارک کو ہر وقت، ہر لحظہ، ہر آن اپنی نگاہوں کا محور و مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہیں تو اللہ کریم، جن کے ذکر پاک کو خالصتاً آپ ہی کی خاطر بلند فرمانے کا اعلان فرمائے تو اللہ کریم، جن کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دے تو اللہ کریم، اور جن کی اتباع کو اپنی عبادت، اپنی بندگی قرار دے تو اللہ کریم، اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب ہر وقت، ہر لحظہ، ہر آن اپنے مولا کریم سے یہ دعا مانگا کریں کہ ہمارے کریم رب اپنے فضل و کرم کے ساتھ ہم سب کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی کامل اتباع نصیب فرما کہ جو ذریعہ بن جائے ہم سب کے لیے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشنودی کو پاتے ہوئے اپنے رب کی رضا کو حاصل کرنے کا، کہ کامیاب وہی ہے فلاں اسی نے پائی کہ جس نے اپنی زندگی کو رسول کریم شہنشاہ کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات و فرمودات کے تابع نصب کیا. الحمدللہ اس کے فضل اور اس کے کرم کے سبب اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس خوبصورت محفل میلاد پاک میں، جو ہمارے اس خوبصورت دوست شیخ محمد انور صاحب نے اپنے گھر سے جا رکھی ہے، اور کیا خوبصورت طریقہ ہے اپنے اس نئے گھر کے افتتاح کا، کہ جس کو ایمان نصیب ہوا وہ یہی کرتا ہے کہ کوئی خوشی کا موقع ہو، کوئی افتتاح ہو، اس کے کیونکہ قاعدہ ہے کہ جس کے ساتھ جس کی محبت ہوتی ہے، جس کے ساتھ جس کی محبت ہوتی ہے، ہر وقت، ہر لحظہ، ہر آن اس کا دھیان اسی کی طرف رہتا ہے، وہ بہانے ڈھونڈتا ہے کہ کس طرح سے جن سے میری محبت ہے میں ان کا تذکرہ کروں، ان کا تذکرہ سنوں، ان کے تذکرے سننے سنانے کی خاطر محفل کا انعقاد کروں، اور جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب ہو گئی وہ سمجھے کہ اسے کائنات میں سب کچھ مل گیا، کہ یہ اللہ کریم کا بہت بڑا انعام اور احسان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خوبصورت میلاد پاک کی محفل میں بیٹھنے والے ایمان والوں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محافل یہ کسی کی محتاج نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کسی کا محتاج نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو کائنات میں کسی چیز کی بھی احتیاج نہیں، آپ محتاج ہیں تو صرف اپنے رب کے،
اور کائنات میں تاج ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ علیہ السلام کے لئے کافی ہے اللہ کی ذات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لئے کافی و شافی ہے اللہ کی ذات اور کائنات کے لئے کافی و شافی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو بھی محفل سے جاتا ہے اس کے اوپر کرم ہوتا ہے جو آپ علیہ السلام پہ درود و سلام بھیجتا ہے اس کے اوپر اللہ کریم کا کرم ہوتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ڈوبتا ہے اس کے اوپر اللہ کریم کا کرم ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی شان برابر آپ کا میلاد پاک تو خود خالق کائنات بناتا ہوا نظر آتا ہے اور قرآن دعا ہے اکریم نے بھی کسی شک و شبہ کی گنجائش چھوڑی نہیں یا ایمان کی بات ہے ایمان ہو سکے پھر ہمیں ہر چیز اتنے واضح طور پر قرآن کریم میں نظر آتی ہے یہ جو انہوں نے خوشی منائی اور خوشی کے اظہار کا ذریعہ آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد ہوا اللہ کریم خود اپنے حبیب علیہ السلام کا خوبصورت میلاد پاک مناتے ہوئے نظر آتے ہیں دو کانفرنسوں کا ہمیں پتہ چلتا ہے پہلی کانفرنس جو ہے اس میں سب کو طلب کر لیا گیا ہر ایک کو حکم ہوا کہ سب حاضر ہو جائیں جب سب حاضر ہوئے تو اللہ کریم نے اس وقت جو پوچھا وہ یہ تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں کیا میں تمہارے پالنے تمہارا پالنے والا نہیں ہوں اس وقت بھی چہار طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی اس پہ ایک حدیث مبارک آ رہا آپ جا کے رکھتا ہوں کہ دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لگا ہوا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہونے کا فروض ہے سامنے آپ کے غلام بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ علیہ السلام حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب فرما کے فرماتے ہیں کہ اے میرے غلام آپ کو کیا کیا یاد ہے کسی کسی چیز کو آپ نے یاد رکھا ہوا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ السلام نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرمایا تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا باپ اور ماں پہ قربان اگر میں ابتدا میں سے اپنی یاداشت کو سامنے لاؤں تو مجھے وہ وقت بھی یاد ہے یہ آپ کے غلام عرض کر رہے ہیں کہ ان کا نام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے جن کے بارے میں رسول کریم شہنشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جب جنت کا معاملہ ہوگا اور مختلف جو دروازے ہیں ہر دروازہ جیسے جیسے کسی کو نوازا جانے والا جگہ ہوگا اسی انداز سے یہ بہت زیادہ روزے رکھتا تھا کہ بہت پکا تہجد گزار تھا ہر حوالے سے مختلف دروازے ہیں اس کے بہت کمال ہیں یہ اچھے کام کرتا تھا خیر ہر ایک دروازے ہوئے اور وہ ہر بندے کی خواہش ہوگی کہ کاش میں اس دروازے سے داخل ہوں مجھے یہ دروازہ مل جائے حریص نگاہوں سے سب مختصر میں جو سمجھیے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ ساری مخلوق حریص نگاہوں سے دروازوں کی طرف دیکھ رہی ہوگی کاش مجھے یہ دروازہ مل جائے اور میں اس دروازے سے داخل ہو جاؤں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اس غلام جن کی میں ابھی بات کر رہا ہوں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ سب تو حریص نگاہوں سے دروازوں کی طرف دیکھ رہے ہوں گے جنت کے دروازوں کی طرف
اور جنت کے دروازے جو ہیں وہ حریص نگاہوں سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ کاش یہ میرے سے کاش مجھے بھی حضرت جو کہ ہمیں بہت میں جو بات کر رہا ہوں اس کی طرف توجہ رکھیے کہ یہ وہ غلام ہے. اب میں ان کی بات کرنا شروع کروں تو معاملہ یوں ہی آ جاتا ہے سامنے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شان تو بڑا ہو رہا ہے, بے پناہ بلند ہو رہا ہے, کسی کے میں آ ہی نہیں سکتا. آپ کا مقام بے پناہ بلند ہو رہا ہے, بے پناہ بلند ہو رہا ہے. جب بھی میں آقا کا ذکر کرو خوبصورتی کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ان دنیا کے یہ لوگ کہتے ہیں کہ تم لوگ وادی میں چلے جاتے ہو, تم جب اپنے آقا کے ساتھ کئی لوگ گمراہ کر وہ یہ کہتے ہیں کہ تم لوگ جب بات کرنا شروع کرتے ہو اپنے آقا کی تو تم آگے بڑھ جاتے ہو. ہم کوئی آگے تو تب بڑھ سکیں گے جب کسی کے پاس کوئی طاقت ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ورا بے پناہ بلند و بالا ہے. گفتگو تو کوئی شروع کر پایا نہیں, کائنات میں ابھی تک کوئی ایسا نہیں آیا کیونکہ کسی کو خبر ہی نہیں. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جانتا تو صرف اور صرف اللہ کی, کسی اور کو خبر نہیں. تو جتنا جتنا کسی کو حصہ ملا ہر کسی نے کوشش کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شان بے پناہ بلند ہے. قرآن کریم میں رب کریم اس سارے سلسلے کو ذکر فرماتے ہیں تو اسے متاع کلیم کرا رہی ہے جس میں یہ ساری فساد بلاغت سارے سارا شعور فہم و درک ہر چیز آ جاتی ہے. اس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ متاع کلیم ہے. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی بات آتی ہے آپ کی بات نہیں آپ کی شان بڑا ہو بے پناہ بلند و بالا ہے. آپ کے دربار کی بات آتی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہاں میں نے کثرت عطا فرمائی. یہ کثرت کا ذکر تو ابتدا بھی نہیں کر سکتی. خیر میں بات کر رہا تھا کہ اگر میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کرنا شروع کروں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو آپ کے بھی آقا ہیں ہم تو غلاموں کی بات نہیں کر سکتے. غلاموں کی یہ جان ہے کہ آقا خود فرماتے ہیں کہ جنت کے دروازے اس بات کے حریص ہوں گے کہ یہ ہمارے اندر سے داخل جنت میں ہو جائے. خیر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا کہ کیا کیا یاد ہے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ دربار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا باپ آپ پہ قربان مجھے تو وہ وقت بھی یاد ہے مجھے تو وہ وقت بھی یاد ہے کہ جب اس نے پوچھا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں اور سب کے لبوں پر سکوت تاری سب خاموش تھے بالکل خاموشی تھی اور مجھے وہ وقت یاد ہے کہ جب سب خاموش تھے خاموش ہوئے اور ردا دی گئی تھی کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو میرے بادشاہ مجھے وہ وقت یاد ہے کہ کسی کی زبان جب نہ کھلی اے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ ہی تو تھے آپ ہی تھے جنہوں نے فرمایا ہاں تو ہی ہمارا رب ہے تو پھر ساری کی ساری مخلوق بول بول کے تو ہی ہمارا رب ہے. ایک تو یہ تھی پہلی جو کانفرنس تھی اسے پھر درخواست کیا اللہ کے پھر اللہ کریم نے ایک محفل سجائی جس میں خواص کو بلایا اور خواص کو بھی کن کن جنہیں آپ اور میں نبی رسولوں کے نام سے جانتے ہیں بلند و بالا درجات والے اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنے ہوئے جن کی ڈیوٹی کی آنا اور مخلوق کی رہنمائی فرمانے انبیاء علیہ السلام کی ارواح کو طلب کیا. جب ادھر داخل ہوا دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے سڑک بھی سجا رکھی ہے گھر بھی سجا رکھا ہے. سڑک اور گھر تو سجائی ہوئی ہے لیکن چہرہ نہیں دیکھے تمنا ہے
کہ دو جی خوش ہیں لوگوں سے سلام خان صاحب بڑے اللہ اللہ کر رہے تھے جب آخری بات سے چلے میں نے کہا بڑے خوش ہیں اپنے دوست کی طرف چلے ہیں میں نے کہا کہنے لگے دوست نہیں میرے بھائی ہیں میں نے کہا مجھے پتہ ہے آپ کے بھائی ہیں لیکن اس طرح کی آپ کو آپ کی جو دوستی ہے نا اللہ رسول واسطے اس نے آپ کے چہرے کو کھلا رکھا اور ان کا بھی چہرہ کھلا رکھا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت ہے ہی ایسی ہے کہ اس سے کھل اٹھتا ہے سب دل کھل اٹھ جاتے ہیں دماغ کھل اٹھتے ہیں روحیں ایک عجیب کیف و سرور کی کیفیت میں ہوتی ہیں تو اللہ کریم نے جب اللہ کریم نے خالق کائنات نے محفل سجائی ہوگی اور اپنے حبیب علیہ السلام کے لیے سجائی ہوگی تو کیا منظر ہوگا دوستو کیا کیفیات ہوگی سجانے والا خالق ہے کائنات کا اور سجا ان کے لیے رہا ہے کہ جن کی خاطر اس نے کائنات کی تخلیق فرمائی ہے خود فرماتا ہے میرے پیارے حبیب علیہ السلام اگر میں آپ کو نہ بناتا تو کائنات کسی چیز کو بناتا ہی نہیں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میرے رب نے جب معراج شریف پہ مجھے بلایا میں اپنے رب کے حضور حاضر ہوں جب میرے رب نے ہر چیز میرے سامنے عیان فرمائی اور فرمانے لگا کہ اے میرا آقا اے میرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام یہ میں نے جو کچھ بنایا ہے جو کچھ بنایا ہے سیر کے لیے بنایا تھا اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کی تھی آپ کے رب نے آپ کا تشریف ہے فرمایا ہے اپنے رب کے پاس آپ فرماتے ہیں کہ میرے رب نے ہر چیز میرے سامنے عیان کر اور عیان فرمانے کے بعد میرا رب مجھے فرمانے لگا اے میرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام یہ جو سب کچھ ہے ساری کی ساری کائنات یہ بنائی ہے تو آپ کی خاطر بنائی ہے اگر آپ کو نہ تو بناتا تو کائنات میں کسی چیز کو بناتا ہی نہیں اور اس حد تک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک فرمایا کائنات بنائی آپ کی خاطر بنائی اگر آپ کو نہ بناتا تو کائنات میں کسی چیز کو بناتا ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے آگے بھی فرمایا کہ میرے پیارے ابھی میں نے تو ادھر اپنے آپ کو بھی زیادہ کیا بڑے نمازیوں سنو رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے پیارے حبیب اگر میں نے اپنے آپ کو بھی ظاہر کیا ہے نماز تو نماز بنتی ہے جب رسول اللہ دل میں ہوتی ہے یہ نہ ہو تو نماز نماز نہیں مان سکتی روزہ روزہ نہیں مان سکتا حج حج نہیں مان سکتا کوئی عمل صالح ہو نہیں سکتا جب تک اس کے اندر روح نہ جائے اور روح کیا ہے رسول اللہ محبت ہے کہ آپ کا خالق خود فرما رہا ہے کہ اے میرے پیارے حبیب اگر آپ میں نے اپنے آپ کو بھی اگر ظاہر کیا ہے آپ کی خاطر کی اس نے جب سجائی ہوگی تو کیا انداز ہوگا کیا کیفیات ہوگی اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی خاطر سجائی ہے کیا پنڈال ہوگا کیا انداز ہوگا آنے والے دیکھیے کیسے بڑے بڑے وہ ہیں کہ جن کے ہمارے میں اللہ کریم قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ بلند میں نے ان کو درجات دے عطا فرما رکھے ایک سے ایک بلند درجے والے وہ بلند درجات والے آ رہے ہیں سب کو حکم ہو رہا ہے کہ بیٹھتے جب جو آ رہا ہے بیٹھ بیٹھ کوئی ہواؤں پہ حکومت کرنے والا ہے بیٹھ جا کوئی کسی کیفیت سے نوازا گیا بندوں کو زندہ کرنے تو بیٹھ جا اللہ کریم کے بڑے ہی آمنہ کریم ہے آ جا بیٹھ جا اللہ کے دوست ہے ابراہیم علیہ السلام ہے تو بیٹھ جا جو بھی ہے آ رہا ہے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک انبیاء علیہ السلام کی ارواح اللہ تعالیٰ نے اس محفل میں جو تیرے اور میرے آقا علیہ السلام کی محفل میلاد تھی اس میں بلایا بلانے کے بعد سب کے ساتھ حاضر ہو گئے سب بیٹھ گئے بلندوں والا درجات والے پھر جن کے صدقے ان سب کو جو کچھ بھی دیا تھا نبوت سے نوازا تھا بڑے بڑے درجات سے نوازا تھا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ تشریف لاتے ہیں آپ کی خاطر میں آپ کو سجایا تھا کہ نہیں سارے جنہیں بلایا تھا تو حاضرین تھے سب حاضر ہو گئے تو پھر اللہ کریم نے جن کی خاطر محفل سجائی وہ تشریف لائے رونق افروز ہوئے
تخت کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سجائی تھی محفل انہیں دکھانا تھا سب کو تم کے اس محفل کا کہ انعقاد کا مقصد ہی ایک تھا ظاہر ہے سب ایسے بیٹھے ہیں اور ادھر سے دیکھ رہے ہیں اور ادھر تیرے اور میرے بادشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہوں کا فیوز ہو جاتے ہیں جب رسول کریم شہنشاہ قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے پناہ خانوں کے ساتھ انہوں کا فیوز ہوئے سامنے تمام انبیاء علیہ السلام موجود ہیں اب معاملہ تھا کہ ادھر بات کون کرے گا ادھر گفتگو کون کرے گا اللہ تعالیٰ نے سجائی تھی خود اپنے حبیب علیہ السلام کی اس محفل کا انعقاد کیا تھا اب اللہ کریم نے اس محفل میں رات میں جو اس نے سجائی کسی کو اس قابل نہ سمجھا کہ وہ کھڑا ہو جائے اور خطاب کرے اللہ کریم خود خطیب بن گئے یہ ہے تیرے اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عرفا ایک آپ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ بلندوں والا شانوں میں سے ایک مزہ نہیں ہوتا ہمیں اپنے آقا کی بات کرتے ہوئے اپنے بادشاہ علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے کرتے ہوئے اپنے آقا کے اوپر تن من دھن قربان کرتے ہوئے سینہ تان کے جاتے ہوئے آقا ہمارے پریشان والے بادشاہ ہمارے پریشان شاہ شاہ ہمارے پریشان بادشاہ ماما ہمارے پریشان بڑی والے کہتے ہیں پٹھان کمال سبحان اللہ جو ٹھیک ہے کہ انبیاء علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں قطار پر قطار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں آگے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کریم کی طرف جب سب دیکھ رہے تھے رب کریم جگہ میں اور جب دیکھو کیا دیکھو
حصول الضحى. يا مرحبا بك، يمكن ما زارت قرارا يا تشريف. يا مرحبا الله كريم وامر فوجا ناقص تاب میری کھولی لیا بند کر دینا میرے اندر جھکے ہوئے ہو اٹھ کے ان کے اندر جھک جانا آمين. والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
علي في الدنيا والآخرة، أنت حبيبي في الدنيا والآخرة، أنت رفيقي في الدنيا والآخرة. الله أكبر، فرقنا في وقت الزيارة، لكن الوجاه بفضلك وحبيبك الله. أنت الله مجرياننا من الدرجات السفلى والدين. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالم، وحب من حبك وحب نبيك العالم، ولا تخيبنا من غضبك يا ارحم الحاكمين. الكريم رسول الكريم صلى الله عليه وآله وسلم ایک خوبصورت نفل میں ناپاک سجانا ہے مقدر کی سجانا ہے اس نفل جتنے عظم سب کی اپنی بے پناہ رحمت آنا ہوا دین و دنیا کامیابی عطا فرمائے اللہم انت حافظنا انت ناصرنا انت حادینا انت راشدنا انت دلیلنا انت ولینا ارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا بالظالمین وكفر عنا سيئاتنا وخلنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب انت الوهاب انت الوهاب محمد النبي سيد الابرار وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ربنا يا كريم مبارك الجناب اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اس جگہ کو باعث رحمت باعث برکت فرمائے گھروں کی رحمتوں سے نوازے یقینی طور پہ میرے شاہ کا تصرف آپ کی طرف سے عطا جو ہے اب آ کے آپ کے سامنے کھڑا کرتے ہیں ملاقات کے لیے حضرات تائیں جائیں پھر سے تشریف لائیں آگے سے ہٹ جائیں پلیز ملاقات کرتے ہوئے دوست پیچھے چوکے بنا لے نظر کے لیے کوئی دوست آئے گئے ہیں اندر کھائی کے لیے نہ جائیں جن دوستوں نے بیٹھ ہونا ہے وہ یہاں اسٹیج کے پاس تشریف لائیں